प्रेज़ द लॉर्ड। खुदावंद यीशु मसीह के अजीम और बबरकत नाम में आपके मेज़बान पादी साकिब मुनव्वर का आपको आज़ाना सलाम पहुँचे। मेरा दिल खुशी से भरा है कि इस साल फिर खुदा ने हमें आपकी खिदमत में आने का मौका दिया। आप देख रहे हैं JCTV अरकान ईमान सीज़न 5 और हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि पहले सीज़न से लेकर 5वें सीज़न तक आप मुसलसल खुदा के कलाम को और इस प्रोग्राम को सराह रहे हैं और अपनी मुफीद तजावीज़ और आरा से भी हमें नवाजते हैं और स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स पर हमसे रब्ता कर सकते हैं और करते हैं। हम इसके लिए खुदा की भी शुक्रगुजारी करते हैं और आपके भी शुक्रगुजार हैं। नाज़रीन, आज जो हमारा मज़मून होगा वो वालिदैन और औलाद है और इस ताल्लुक़ में हम जो गुफ्तगू करना चाहते हैं उसमें ये ज़ेर बहस सवाल आएंगे, वो है वालिदैन की इज़्ज़त एहतराम के बारे में बाइबल मुक़द्दस की तालीम क्या है। बच्चों की तरबियत का ज़िम्मेदार कौन है, वालिद, वालिदा या कलीसिया। फिर क्या बच्चों को मारना बाइबल मुक़द्दस की तालीमात के मुताबिक दुरुस्त है या बच्चों को मारना नहीं चाहिए। फिर क्या बच्चों की तरबियत करना सिर्फ वालिदैन का इस्तेहकाक और हक़ है या उनके जो ग्रैंड पेरेंट्स हैं, दादा दादी या नाना नानी, उनका भी ये काम है, उनका भी मावनत ज़रूरी होती है। और फिर अगर वक्त ने इजाज़त दी तो हम इस पर भी बात करेंगे कि ए औलाद वालों, अपने फ़र्जंदों को दिक ना करो। कुल 30 बाब की 21वीं आयत है, इस पर भी हम जानने की कोशिश करेंगे। और फिर बच्चों की तरबियत में अगर कलीसिया का किरदार है तो वो कितना किरदार है और किस तरह का किरदार है, हम इन सारी बातों को आज के इस प्रोग्राम में जानने की कोशिश करेंगे। और आज हमारे साथ जो खुदा की खादिमा हैं जो इन बातों पर रोशनी डालेंगी, उनका ताल्लुक़ एलोहीम मिनिस्ट्रीज़ ऑफ पाकिस्तान से है। खुदा के कलाम की खिदमत में वो मुख्तलिफ़ जगहों पर जाती हैं, शहर और शहर से बाहर, और मुख्तलिफ़ भट्टों पर, मुख्तलिफ़ ऐसी जगहों पर जहाँ पर कोई और खादिम या खादिमा जाना पसंद नहीं करती, वो अपने खावन के हमरा, अपनी बेटी के हमरा वहाँ पर जाती हैं और खुदा के कलाम की खिदमत करती हैं। मैं जिस शख्सियत की बात कर रहा हूँ कोई और नहीं, वो बहन मोना सदाकत हैं, बतौर पासबान भी वो खुदा की खिदमत को सर अंजाम दे रही हैं। बस जी, आपको वेलकम कहते हैं। थैंक यू पास साहब। हम पहला सवाल जो है ज़रा नीचे से लेके आते हैं। वो कहते हैं ना अव्वल आखिर और आखिर अव्वल, उस तरह से कहते हैं। बच्चों की तरबियत में हम जब बात करें तो इसका ज़िम्मेदार असल में कौन है, ज़्यादा वालिदा, वालिद या चर्च। सबसे पहले तो तमाम JCTV देखने वालों को मेरा सलाम पहुँचे और मैं पास साहब की भी शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने इस प्रोग्राम में मुझे इनवाइट किया। हम फैमिली के बारे में बात कर रहे हैं। जी बिल्कुल। पास साहब, मैं कहूँगी कि इस रिस्पॉन्सिबिलिटी में तीनों दर्जात जो हैं वो बराबर के शामिल हैं। सही। सबसे पहले अगर हम देखें तो खुदावंद का शुक्र हो कि हम जेनेसिस 1 चैप्टर उसकी 28 वर्स जब देखते हैं तो खुदा ने जब इंसान को बनाया तो उसके साथ ही उसको अथॉरिटीज़ दे दी, और खुदा ने अथॉरिटी से पहले उसे ये भी कहा कि ज़मीन को मामूर हो महकूम करो। इससे पहले कि हम जब दो ख़ानदान मिलते हैं और मियाँ बीवी का जोड़ा बनता है और इससे पहले कि उनको औलाद की बरकत दी जाए तो खुदा ये भी कहता है कि बढ़ो और फूलो, ये हमारे पास एक ब्लेसिंग है। लेकिन उससे पहले जो है हमें ज़मीन को मामूर करने का हुक्म दिया गया है। जब हमें खुदा औलाद देता है तो हमने सबसे पहला जो काम उसको सिखाना है, ये नहीं कि अभी वो बोलना नहीं सीखा या वो फीडर पी रहा है या वो बहुत छोटा है माँ की गोद में, तो हमने नहीं सिखाना। मैं पर्सनल गवाही दूंगी, जब मेरी बेटी पैदा होने वाली थी तो मैं रब खुदावंद बादशाह उसकी लोरी थी। आप बच्चों के अंदर जो है जी ज़बूर 24 मैं गा के उसको ये सिखाती थी, उसको बहुत सी बिब्लिकल वर्सेस जो थी मैं बताती थी। मैं यीशु मसीह को इंट्रोड्यूस करवाती थी उसकी लाइफ में कि यीशु उसकी ज़िंदगी में क्या वैल्यू रखते हैं, जब वो अभी नौमौलूद थी। जी बिल्कुल। और अभी वो 4 साल की है लेकिन उसको 24 ज़बूर वर्ड बाय वर्ड कंप्लीट आता है। ये मदर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। बाप ने जो कि घर से बाहर जाना होता है, उसने अपनी फैमिली को जो है वो सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को लेना होता है, उनके अखराजात को जो है वो पूरा करना होता है। जब उसके पास वक्त हो तो वो भी अपने बच्चे की तरबियत कर सकता है, क्योंकि बाइबल में माँ और बाप दोनों का जिक्र है। यहाँ पे ये नहीं लिखा गया कि सिर्फ माँ ही तरबियत करेगी। इमसाल की किताब से ज़्यादा अच्छी टीचिंग की बुक जो है हमें पूरी बाइबल में नहीं मिल सकती। इसके बाद चर्च की अगर बारी आए, अगर हम फिज़िकली तौर पर अपने बच्चों की ग्रोथ कर रहे हैं और घर में सिखा रहे हैं तो चर्च का काम जो है उसे रूहानी तरबियत देना है।
बिल्कुल। और चर्च में कोई दुनियावी तरबियत नहीं दी जाती, बल्कि संडे स्कूल में बच्चों को रूहानी तरबियत दी जाती है, उन्हें बाइबल के बारे में जो है वो नॉलेज दिया जाता है, छोटी छोटी स्टोरी से, पोएम से। और बच्चे जो हैं उन करेक्टर्स को जब घर लेके आते हैं, जैसे मेरी बेटी है उसको यूना का किरदार बड़ा पसंद है, क्योंकि मम्मा फिश आती है और उसको निगल लेती है, लेकिन जब जीसस ऑर्डर करते हैं तो वो बाहर आ जाती है। सो बच्चों को हमने खुदा के साथ जो है मुतारिफ करवाना है, खुदा के साथ उनको हमने मिलाना है, उनकी जो है फेलोशिप करवानी है, तो छोटी छोटी बातों से करवानी है। सो मदर की भी जिम्मेदारी है, फादर की भी जिम्मेदारी है, और चर्च की भी जिम्मेदारी है। बहुत बहुत शुक्रिया नाज़रीन, खुदा का शुक्र हो कि मैंने बड़ी खूबसूरती से इस बात का जवाब दिया कि बच्चों की तरबियत वो बेटा है, बेटी है, नौ मौलूदगी की हालत में ही आप उसकी तरबियत कर सकते हैं। और मैंने पिछले प्रोग्राम में भी बात कही थी, उसको मैं दोहराने की कोशिश करता हूँ कि यहूदी माएँ अपने बच्चे को दूध पिलाते पिलाते शरीयत सिखा देती थी, यानी कलाम खुदा बता देती थी। तो वालिदा का भी किरदार है उतना ही अहम जितना वालिद का है, और इसी तरीके से चर्च का भी किरदार नहायत अहम है। और ये तीनों मिलकर ख़ानदान और कलीसिया मिलकर एक अच्छे बच्चे की तरबियत करते हैं, ये खुदा तरस ख़ानदान को तश्कील देने में हमेशा मुआवन रहते हैं। और अमसाल की किताब वाकई बाजी ने कहा कि वो बाइबल मुक़द्दस की 66 कुतुब में से हिकमत को सीखने के लिए, हिकमत को जानने के लिए एक नहायत अहम किताब है, आप ज़रूर उसका मुताला करें। बाजी, वालिदैन की इज़्ज़त और एहतराम के बारे में बाइबल मुक़द्दस की तालीम क्या है? बस अब बड़ा ही खूबसूरत क्वेश्चन है। अक्सर हमें आज के मुआशरे में देखने को मिलता है कि बहुत सी ऐसी लेडीज़ हैं, जब मैं वुमेन सेमिनार्स के लिए जाती हूँ तो मुझसे क्वेश्चन करती हैं कि बाइबल में तो ये लिखा है कि जब वो शादी करेंगे तो अपने माँ बाप से अलग हो जाएंगे, लेकिन माज़रत के साथ बहुत से खुदा पासबान नहीं तो करते हैं, लेकिन वो अपने चर्च में ये नहीं बताते कि खुदा ये किस पॉइंट ऑफ व्यू से फरमा रहे हैं। सो वालिदैन को कभी भी जो है वो निगलेक्ट या इग्नोर नहीं किया जा सकता, क्योंकि 10 हुक्मों में से चौथा हुक्म जो है वो पेरेंट्स की इज़्ज़त के बारे में है। और कलाम खुदा ये भी फरमाता है कि जब तू अपने माँ और बाप की इज़्ज़त करेगा तो जिस शहर या मुल्क में तू रहेगा वहाँ पे तुझे इज़्ज़त भी बख्शी जाएगी और तेरी उम्र की दराजी भी होगी। अगर आप इमसाल में देखें तो पेरेंट्स की रिस्पेक्ट के बारे में लिखा है, नोहा में जो है पेरेंट्स की रिस्पेक्ट में के बारे में लिखा है। आप मत्ती, मरकस, लूका में देख लें, आप इफ्सियों में देख लें, बहुत से लेटर्स में रसूल पैगंबर जो है, इवन खुद खुदावंद यीशु मसीह हमें माँ बाप की इज़्ज़त के बारे में बता रहे हैं। जब वो क्रूस पे थे तो उन्हें अपनी माँ की फ़िक्र थी, और उन्होंने जो है अपनी माँ की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी दी। और जब उन्होंने रिस्पॉन्सिबिलिटी दी तो उन्होंने उन्हें वैसे ही नहीं छोड़ दिया, बल्कि उन्होंने अपनी ज़मीनी बदनी खिदमत को भी कंप्लीट किया और आसमानी खिदमत को भी कंप्लीट किया। सो पेरेंट्स की रिस्पेक्ट के बारे में जो है हमें पूरी बाइबल में मिलता है कि तू अपने माँ और बाप की इज़्ज़त कर, तो अपने माँ और बाप को हकीर ना जान, तू उसकी तरबियत के ऊपर कान लगा, क्योंकि जब हम माँ बाप की इज़्ज़त करते हैं तो बेशक वो जो तरबियत हमारे अंदर जो है वो डालते हैं हमारे दिलों में, हमारी ज़िंदगियों में, तो जैसे जैसे हम ग्रोथ करते हैं वैसे वैसे हमारी तरबियत भी ग्रोथ करती है। सो जब माँ बाप जो है बच्चों को बचपन में सिखाना शुरू करेंगे तो बुढ़ापे में वो उसका फ्रूट खाएंगे। वंडरफुल। तो आजकल तो बाजी थोड़ा सा ये सवालना में मौजूद नहीं, ये सवाल मेरे ज़हन में वैसे आया कि आजकल तो हम ये देखते हैं कि चूँकि आप भी पासबाना खिदमत में हैं, मैं भी पासबान हूँ, हम मुख्तलिफ़ घरों में विज़िट करते हैं, और ये आजकल का ये एक अलमिया बन गया, ट्रेजेडी है कि बहुत सारी जगहों पर, बहुत सारे घरानों में औलाद अपने माँ बाप को गालियाँ भी देती है, और एक दो जगहों पे मैंने उनको मारते भी देखा है, रोका है, समझाया है, लेकिन ऑब्वियसली ये चीज़ें चल रही हैं। तो अगर आप अपने माँ बाप के ख़िलाफ़ बोलते हैं या उन पर कोई लानत या बद्दुआ कहते हैं तो क्या ये गुनाह है, या इसकी क्या किस तरह से आप करती हैं? बस अब मैं कहूँगी ये गुनाह कबीरा है, ये बहुत बड़ा गुनाह है, क्योंकि सबसे पहले अगर इंसान को हम देखें, क्रिएशन और क्रिएटर को देखें, तो क्रिएटर ने हमें बड़ी खूबसूरती से बनाया है। हमने सबसे पहले आसमानी बाप की जो है वो रिस्पेक्ट करनी है, और अगर ज़मीन पे हम देखें तो सेम वैसे ही रिलेशनशिप्स हैं। सो माँ बाप जो हैं उनको गाली देना, उनको मारना पीटना, मतलब हम उनके साथ नहीं कर रहे, हम अपनी जनरेशन को जो है अपने आने वाले वक्त को रेडी कर रहे हैं। क्योंकि अक्सर हम दुनियावी एक मिसाल देखें कि चक्की गोल घूमती है, आज अगर हम पेरेंट्स के साथ इस तरह करें, और बाइबल भी ये फरमाती है कि जब तू अपने माँ बाप को हकीर जानेगा या उनके साथ मिसबिहेव करेगा तो तेरी उम्र की दराजी भी कम होती जाएगी, और तेरी ज़िंदगी में परेशानियां भी बढ़ती जाएंगी, और तेरी ज़िंदगी का गम भी बढ़ता जाएगा। सो माँ बाप को इस उम्र में आके इस तरह का आप जब बिहेव उनके साथ करते हैं तो मतलब आप अपना आने वाला वक्त भी रेडी कर रहे होते हैं। आज मैं इस प्रोग्राम में ये बताना चाहती हूँ कि जब तक आपके पेरेंट्स हैं, आपसे जितना बन
بن پڑتا ہے اپنی جان کے ساتھ پوری وفاداری کے ساتھ ان کی رسپیکٹ بھی کریں, ان کی عزت بھی کریں, کیونکہ جب آپ چھوٹے تھے آپ کو کچھ نہیں معلوم تھا, آپ انہیں بہت تنگ کرتے تھے تو وہ آپ کو بڑی محبت سے سنبھالتے تھے. سو جب بڑھاپا آتا ہے تو کہتے ہیں بوڑھے اور بچے سیم ہو جاتے ہیں. آپ ان کی بیماریوں سے, ان کے چڑچڑے پن سے, ان کی پریشانیوں سے جو ہیں وہ اریٹیٹ نہ ہوا کرے بلکہ انہیں سمجھا کرے, اور یہ جان کر ان سے زیادہ محبت اور اپنا خلوص پیش کیا کریں کہ جب بچپن میں مجھے اپنی سینس نہیں تھی, مجھے یہ بھی معلوم نہیں تھا کہ میں لڑکا ہوں یا لڑکی ہوں, میں مسیحی خاندان میں ہوں بھی یا نہیں, تو انہوں نے ہمیں سنبھالا. اسی طرح پیرنٹس کو بھی اس ٹائم میں آ کے آپ نے سنبھالنا ہے. ویری گڈ, بہت بہت شکریہ. اور عزیز یاد رکھیے گا کہ ہمارے والدین نے ہم پر ایک بڑا اچھا اور بڑا وقت جو ہے وہ صرف کیا ہے. انہوں نے اپنی خواہشات, اپنے آرام کو روک کر ہماری ضرورتوں کو بلکہ خواہشوں کو بھی پورا کیا ہے. آپ کسی بھی جگہ چلے جائیں, بعض اوقات آپ کو کئی گھروں میں یہ دیکھنے کو ملے گا کہ کرسمس یا ایسٹر کے موقع پر جو ہماری عیدیں ہوتی ہیں ان کے موقع پر بھی اکثر اوقات ماں باپ اپنے کپڑے نہیں بنا پاتے یا اپنی خواہشات روک لیتے ہیں, لیکن اپنے بچوں کو وہ ضرور دیتے ہیں. اور خدا یسوع مسیح نے 30 سال اپنے باپ اور ماں کے تابع رہ کر یا اپنے خاندان میں رہ کر اس بات کا عملی ثبوت دیا ہے. انہوں نے تقریباً 33.5 سال اس زمین پر بسر کیے. جب وہ مجسم بنے یا مجسم ہوئے تو اس میں سے صرف 3.5 سال کا جو تقریباً عرصہ بنتا ہے اس میں انہوں نے خدمت کی, لیکن اس کا بڑا حصہ جو زمین پر وہ رہے ہیں وہ 30 سال کا ہے. اس نے اپنے باپ اور ماں کی خدمت کی, اپنے خاندان کو سنبھالا ہے. اور بہن نے کہا کہ وہ جب صلیب پر قربان ہو رہے تھے تب بھی انہوں نے کہا دیکھ تیری ماں یہ ہے, دیکھ تیرا بیٹا یہ ہے. یہاں تک ہم یہ بات دیکھتے ہیں. تو یہ اچھی بات نہیں ہے, ہمیں ان کو سمجھنا ہے. اور یاد رکھیے گا بہن نے بڑی خوبصورت بات کی کہ چکی جیسے کہتے ہیں گول ہے گھومتی ہے, اسی طریقے سے جو کچھ ہم کسی کے ساتھ کرتے ہیں وہ ہمارے ساتھ بھی ہوتا ہے. تو اس لیے اپنے باپ اور اپنی ماں کی عزت کریں, وگرنہ پھر اس کا الٹ ہوگا اور وہی ہوگا کہ آپ کی عمر کوتاہ ہو جائے گی, آپ کو وہاں پہ برکت نہیں ملے گی, اور وہ ساری باتیں جو خدا کے کلام میں لکھی ہیں شاید وہ آپ کے لیے نہ ہو اور ہم برکت کی بجائے لعنت کے نیچے آ جائیں. تو اس لیے اپنے باپ اور ماں کی عزت کرنا ہم پر نہایت ہی فرض ہے. بہن بڑا کرٹیکل سا سوال ہے اور آج کل یہ بڑا چل رہا ہے, کیا بچوں کو مارنا بائبل مقدس کی تعلیمات کے مطابق درست ہے یا بچوں کو مارنا نہیں چاہیے؟ پس اب مثال کی کتاب میں ہم دیکھتے ہیں لکھا ہے کہ تو اگر اپنی چھڑی کو اپنی اولاد سے باز رکھے گا تو اس سے کینہ کرے گا. اولاد کو مارنا واجب ہے, لیکن ایسے نہیں کہ آپ ان کے ساتھ بالکل ہی لائک اینیملز کی طرح بیہیو کریں, کیونکہ غلطی کے اوپر ڈانٹیں. آپ کی ڈانٹ میں پہلے تو پیورٹی دوں گی, آپ کی ڈانٹ میں اتنا روب ہونا چاہیے کہ آپ کا بچہ ڈر جائے. لیکن اگر آپ انہیں بہت ہی جو ہے برے طریقے سے مارتے ہیں, چھڑی جو ہے اس کا ناجائز استعمال کرتے ہیں, خدا نے چھڑی کا استعمال کا کہا ہے کیونکہ ہم بھی اس کے بیٹے بیٹی ہیں, اور کلام خدا فرماتا ہے کہ وہ انگور کا حقیقی درخت ہے اور ہم اس کی ڈالی ہیں. تو پیار خدا جیسے کرتا ہے اس کو وہ چھانٹتا بھی ہے اور ڈانٹتا بھی ہے. سو ہم نے بھی اپنے بچوں کو لائک اسی طرح اپنے خاندان میں, مسیحی خاندان میں جو والد ہوتا ہے, والد جو ہے وہ ایک درخت کی مانند کام کرتا ہے اور باقی ہم اس کی برانچیز ہیں. سو خدا والد جو ہے اس کو کاٹنا چھانٹنا تو ہر چیز چاہیے, لیکن ایک لمیٹیشنز کا ہمیں خیال کرنا چاہیے. ایسا نہیں ہے کہ اگر خدا نے بائبل میں کہہ دیا کہ اگر تو چھڑی کو باز رکھے گا تو کینہ رکھے گا تو ہم نے چھڑی پکڑنی ہے اور بچوں پہ توڑ دینی ہے. ایسا نہیں ہے. ہمیں جو بھی کام کرنا ہے سوچ کے سمجھ کے کرنا ہے, کیونکہ افسیوں 6 اس کی 2nd ورس جب آپ دیکھتے ہیں تو اس میں بھی لکھا ہے کہ اے اولاد والو اپنے بچوں پہ اتنا زیادہ غصہ نہ کرو کہ وہ تم سے بیزار ہو جائے, وہ تم سے جو ہے تنگ پڑ جائیں. سو آپ یہ دیکھیں کہ جب ہم بچے کو ایک لمٹ پہ رہ کے اس کی غلطی پہ مارتے ہیں تو وہ اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرتا ہے. لیکن جب آپ ناجائز ناحق جو ہے اپنے والد ہونے کا روب یا دبدبہ اس طرح دکھاتے ہیں کہ آپ بالکل ہی ناجائز طریقے سے مارتے ہیں. مطلب آپ کا کہنا مطلب صرف والد ہی مارتے ہیں, آپ نے کہا بار بار نہیں, والدہ تو مارتی ہے. آپ نے اکثر دیکھا ہوگا, ہم بہت سے مطلب ٹی وی میں دیکھ لیتے ہیں یا آپ اپنے ارد گرد کے ماحول میں دیکھیں, ادھر سے مائیں مارتی ہیں نا بچے پھر اس کے ساتھ چپک رہے ہوں گے. میں بھی ایک ماں ہوں, میری ایک بیٹی ہے اور میں نے بڑی دعاؤں کے ساتھ لی ہے اور میری وہ میریکل بیبی ہے, لیکن جب بھی وہ غلطی کرتی ہے میں اس کو لگاتی ہوں. میں اس کو یہ نہیں کہتی کہ نہیں اس نے یہ غلطی کر لی ہے تو میں اس کو چھوڑ دوں. جب آپ غلطی کے اوپر اپنے بچوں کو ڈانٹیں گے نہیں یا ہلکی سی چھڑی نہیں استعمال کریں گے, اس کا مطلب کہ آپ اس کی وہ بری ہیبٹ کو بڑھا رہے ہیں. وہ بچہ نہیں بڑھ رہا, ساتھ ساتھ اس کی وہ غلط اور ناجائز ڈیمانڈز جو ہیں وہ بھی بڑھ رہی ہیں. صحیح.
آپ نے ہر چیز کو اکارڈنگ ٹو بائبل تو استعمال کرنا ہے, لیکن انسان ہوتے ہوئے خدا نے آپ کو اختیار دیا ہے, آپ کو حکمت دی ہے, آپ کو اتھارٹی دی ہے, تو آپ نے اس کو جو ہے وہ لمیٹیشنز میں رہ کے جو ہے وہ استعمال کرنا ہے. ماں اور باپ یہ دونوں مارتے تو ضرور ہے, لیکن میں مدرس کے لیے بھی یہ کہوں گی, بہت سی مدرس ایسے ہیں وہ جو بڑا ظالمانہ تشدد بچوں پہ کرتے ہیں, اس طرح بچے مینٹلی طور پہ بھی ڈسٹرب ہوتے ہیں. کئی مائیں یہ بھی کہتے ہیں نا پنجابی میں, آلن دے تیرے پیو نے جی, پھر دونوں مل کے کرتے روب ہیں. اور دبدبا بھی بنایا رہتا ہے. ہاں جی, یہ بھی ہے, لیکن ضروری نہیں کہ مطلب 100 میں سے 100 مدرز ہی یہ کہتی ہوں گی, لیکن آلن دے پیو نو کریں گے صرف 2% کرتی ہیں, باقی 99% ماں کا دل ایسا ہوتا ہے وہ بات کو بھول جاتی ہے. بچہ ایک دفعہ جب ماں کے پاس آتا ہے تو وہ اس کو جو ہے نا اگنور کر دیتی ہے بات کو, اس کو جو ہے وارننگ تو دیتی ہے لیکن پیار سے کہ نیکسٹ نائٹ. ناظرین, میں نے ایک کانفرنس میں ایک خدا کے خادم تھے, ان کا نام کیسی تھا, ساؤتھ افریقہ سے آئے تھے, فادرز ہارٹ پر انہوں نے کانفرنس کیا, انہوں نے یہ بات کہی کہ جب والد یا باپ جب گھر سے باہر ہوتا ہے اور واپس آتا ہے شام کے وقت, تو عمومی طور پر رویہ یہ ہوتا ہے کہ وہ بہت تھکا ہوا ہوتا ہے, بہت ساری ٹینشنز, بہت ساری پریشانیاں اس کو فیس کرنا پڑتی ہیں, سامنا ان کا کرتا ہے, اور پھر وہ آتا ہے گھر میں تو اوبیسلی تھکا ہونے کی وجہ سے وہ پریشان ہوتا ہے اور کوشش کرتا ہے کہ میں آرام کروں اور مجھے کوئی ڈسٹرب نہ کرے. اور کچھ لوگوں کا یہ بھی طریقہ کار ہوتا ہے, جیسے ہی دفتر سے گھر پہ آئے ہیں ایک جوتی اس طرف پھینکی, دوسری اس طرف پھینکی, یا نہانے کے لیے اگر چلے گئے ہیں تو ٹاول اور دیگر چیزیں جو ہیں وہ بھی ان کی وائف لا کے دے گی, اور بچوں سے تو انہوں نے کوئی بات نہیں کرنی, میں بہت تھکا ہوا ہوں. لیکن انہوں نے کہ جب آپ گھر آتے ہیں تو ایک مسیحی خاندان میں ایک باپ کا کردار یہ بھی ہونا چاہیے کہ جب آپ گھر آئیں تو آپ بوڑھے تھکے ہارے شیر کی مانند نہ آئیں, بلکہ ایک جوان شیر کی طرح ہیں. مجھے معلوم ہے کہ آپ تھکے ہوتے ہیں, میں بھی ایک باپ ہوں, لیکن جب گھر میں انٹر ہوتے ہیں تو اسی جوش اور جذبے کے ساتھ آئیں, بچوں کے ساتھ زیادہ اچھی آواز, اچھی گفتگو میں بات چیت کریں اور اچھے لہجے میں گفتگو کریں, تو بچے آپ کے ساتھ قریب آئیں گے. جس طرح میں نے بڑی اچھی مثال دی, میری والدہ اکثر کہتی ہیں کہ مائیں مارتی ہیں بچوں کو, بچے تھوڑی دیر بھول جاتے ہیں, پھر اس کے ساتھ لپٹ جاتے ہیں, لیکن اگر باپ ڈانٹے تو باپ زیادہ عرصہ گھر سے باہر رہتا ہے, اگر وہ ڈانٹے گا تو باپ اور اولاد کے درمیان ایک فاصلہ حائل ہوتا چلا جائے گا, اور وہ ہوتا بہت زیادہ دور تک لے جائے گا. اس لیے آپ اپنا کردار اس کو دیکھنے کی کوشش کریں. اولاد والوں کو مارنا ہے, سمجھانا ہے, یہ ہم ابھی بات سیکھ رہے ہیں اور جاننے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن ہماری اصلاح اس طرح سے ہو کہ ہم خدا کے کلام کے مطابق کریں. کئی ایسے گھرانے میں باجی جو بالکل مارنے کو ناپسند کہتے ہیں کہ جی بچوں کو مارنا نہیں چاہیے, ڈانٹنا نہیں چاہیے, اور اس بہاؤ میں نے یہ بھی دیکھا ہے کہ وہ بچے بھی چڑچڑے ہوتے ہیں اور ماؤں پر اور باپ پر اپنی مرضیاں مسلط کرتے ہیں, اور اس لیے دونوں معاملات خراب ہو جاتے ہیں. تو دونوں کے درمیان بیلنس یا توازن رکھنا بھی بڑا ضروری ہے. باجی ایک سوال, اے اولاد والو, اسی کو تھوڑی سی اور وضاحت کے ساتھ, اے اولاد والو اپنے فرزندوں کو دکھ نہ کرو. جی, کلسی اور تیسرے باب کی 21ویں آیت, جی بالکل, اس میں اگر آپ تھوڑی سی وضاحت کر سکیں. جی, پولو میں بڑی خوبصورتی سے رسول جو ہیں وہ ہمیں بتا رہے ہیں, اور اکثر جب میں وومن سیمینار کے لیے جاتی ہوں سو یہ 3 ورسز جو ہیں ایک مسیحی خاندان کے لیے بڑی اہمیت کے حامل ہیں. سو ان ورسز کو میں کچھ اس طرح باسب لیتی ہوں کہ جب باغ عدن میں جو ہے بزرگ آدم اور حوا کے ساتھ خدا ہم کلام ہوئے, سو بات چیت کرنی شروع ہوئی, لیکن میں دیکھتی ہوں فضل میں جو ہے پال نے خدا یسوع مسیح کی اجازت سے, خدا یسوع مسیح کی محبت میں جب وہ کلسے کی کلیسیا سے بات کر رہے ہیں تو وہ وہیں سے بات کر رہے ہیں. مجھے ایسے لگتا ہے جیسے عدن کی بات چیت میں اور اس بات چیت میں جو ہے نا بہت زیادہ میل جول ہے ان آیات میں. سو وہ فیملی کو جو ہے وہ انٹروڈیوس کروا رہے ہیں, اور سب سے پہلے بیویوں کی رسپانسبلٹی بتا رہے ہیں, ہسبینڈس کی رسپانسبلٹی بتا رہے ہیں, کیونکہ میل پرسن جو ہوتے ہیں, والد جو ہوتے ہیں, ہسبینڈ جو ہوتے ہیں فیملی کا ہیڈ ہوتے ہیں, اور بیوی جو ہوتی ہے ان کے بعد آتی ہے, اور پھر بچوں کی باری آتی ہے. سو اس میں لکھا ہے وائف اور ہسبینڈ دونوں کو کہا گیا ہے, لیکن رسول اس میں زیادہ جو زور ہے نا وہ فادر کے اوپر ڈال رہے ہیں. جیسے میں آپ کی بات کو بڑا کروں گی کہ جب فادر گھر میں آتے ہیں یا ہسبینڈ گھر میں آتے ہیں, ان کا دل ہوتا ہے کہ بس میں اپنے جوتے اتاروں یا بیڈ میں گھس جاؤں, لیکن بچوں کی یا وائف کی جو ایکسپیکٹیشنز ہوتی ہیں وہ کچھ اور ہوتی ہیں. وائف اور بچے جو کہ سارا دن انہوں نے گھر پہ رہنا ہوتا ہے, پڑھنا ہوتا ہے, بیوی نے گھر کے معاملات دیکھنے ہوتے ہیں اور معاملات بھی دیکھنے ہوتے ہیں. ان کا دل ہوتا ہے کہ جب ان کے ہسبینڈ گھر میں آتے ہیں وہ تھوڑی سی آؤٹنگ کریں یا بیٹھ کے فیملی میں گیٹ ٹو گیٹ کریں, پریئر کا ٹائم ساتھ گزاریں, اور اپنے بچوں کی تربیت جو ہے بائبل میں سے کریں. سو جب یہ اپنا پورشن جو ہے میل حضرات اسکپ کر دیتے ہیں, اور بچے جب پاس آتے ہیں تو وہ کیا کرتے ہیں, یا تو انہیں ڈانٹتے ہیں, یا ہمارے پاکستان میں جو ٹرینڈ ہے مار پیٹ شروع ہو جاتی ہے. ذرا سا وہ بچے جیسے ماؤں کو تنگ کرتے ہیں, دیکھیں مائیں ہیں,
کھانا پکاتے ہوتے ہیں وہ ماؤں کو تنگ کر رہے ہوتے ہیں, وہ مینیج کر رہی ہوتی ہیں, وہ کام کر رہی ہوتی ہیں, ساتھ ساتھ وہ بچوں کو دیکھ رہی ہوتی ہیں, وہ مینیج کر رہی ہوتی ہیں. بڑا سخت الفاظ استعمال کرتی ہیں, میں نے دیکھا لعنت تک دے دیتی ہیں اور پتہ نہیں کیا کیا بد دعائیں. ہاں یہ بہت غلط بات ہے, لیکن یہ ہے کہ فادر کو بھی جو ہے اگر بچے قریب آ گئے ہیں تو انہیں ٹائم دینا چاہیے, کیونکہ ان کے ٹائم جو ہے بچے اگر اپنے باپ سے ٹائم مانگ رہے ہیں تو یہ بچوں کا رائٹ ہے, اور بچوں کو ٹائم دینا باپ کا بھی ذمہ داری میں بھی آتا ہے, رائٹ میں بھی آتا ہے, کیونکہ جب تک آپ اپنے بچوں سے فیلوشپ نہیں کریں گے, اگر آپ انہیں غصے میں ڈانٹتے ڈپٹتے رہیں گے صرف اپنے آرام کی خاطر, خود کو ریلیکس کرنے کے لیے آپ ان کو خود سے دور کرتے جائیں گے, تو یقین مانیں پھر بڑھاپے میں بھی جو ہے نا وہ آپ کے ساتھ یہی سیم بہیو کریں گے. آج کے تو بچوں کو موبائل دیتے ہیں, اب کھیلتے رہیں. بس اب اس میں میں کہوں گی کہ ماؤں کا رول زیادہ ہے, کیونکہ کہیں نہ کہیں پہ میں بھی اس عادت میں ہوں کہ جب میں نے سرمن ریڈی کرنا ہوتا ہے میرے گھر پہ, چونکہ بہت سے خدام نے آنا ہوتا ہے, اس کے بعد میں میرڈ بھی ہوں تو مطلب ریلیٹیوز نے آنا ہوتا ہے. نہیں وہ آپ میرڈ ہیں تو بچے ہیں. ہاں جی بالکل. تو اس میں یہ ہے کہ ایک شادی شدہ عورت کے لیے جب وہ ایک مدر ہوتی ہے نا تو اس کے لیے تھوڑا سا نا کمپلیکیشنز جو ہیں وہ بڑھ جاتے ہیں, بچے کو یہاں اٹھائے یا وہ کچن کو دیکھیں یا وہ گھر کے دوسرے کو. موبائل دینا جائز ہے؟ نہیں موبائل دینا جائز نہیں, لیکن یہ آپ کہہ لیں کہ یہ ٹرینڈ میں آ گیا ہوا ہے. مائیں اپنی جان چھڑانے کے لیے نا یا اپنا کام ختم کرنے کے لیے بچوں کو لگا دیتے ہیں, لیکن ہماری غلطی یہاں پہ فیمیلز کی یہ ہے پاس صاحب کہ موبائل کی پھر ہم ایسی عادت بچے کو لگاتے ہیں نا کہ سم ٹائم آپ کی بڑی امپورٹنٹ کال بھی آئی ہوتی ہے نا, بچے موبائل کھینچ کے لے جاتے ہیں, اور یہ دونوں طرف سے غلطی ہے, کیونکہ یہ سٹارٹنگ ماؤں کی طرف سے ہوتی ہے. ان کی صحت پر بھی تو اس کا برا اثر ہوتا ہے. جی بالکل, اس کی جو موبائل کی ریز ہوتی ہیں آپ کی بچوں کی آنکھوں کے اوپر, وہ چھوٹے ہوتے ہیں, نازک ہوتے ہیں, ان پہ بھی افیکٹ کرتی ہیں, اور اس کے بعد سب سے زیادہ جو ڈسٹرب ان کی لائف کا پورشن ہوتا ہے وہ اسٹڈی ٹائم ہوتا ہے. بہت شکریہ. بس جی بڑا مختصر سا ہمارے پاس صرف 2 سے 3 منٹ رہ گئے. ایک سوال میں کہہ رہا ہوں اس کو چھوڑے نا, کیا بچوں کی تربیت کرنا صرف والدین کا استحقاق ہے یا دونوں طرف سے گرینڈ پیرنٹس کا بھی کام ہے, یعنی دادا دادی اور نانا نانی؟ میں صرف ایک کو بات نہیں کہہ رہا, بیلنس رکھنے کے لیے. جی یہ میں کہوں گی کہ گرینڈ پیرنٹس کا بھی اتنا ہی رائٹ ہے جتنا کہ پیرنٹس کا ہے. اکثر ہم ماں باپ ہوتے ہوئے, ابھی جیسے میں پروگرام پہ آئی ہوں تو میں نے اپنی بیٹی کو جو ہے نانا اور نانی کے حوالے کر کے آئی ہوں. سو یہ پیرنٹس کے بعد جو ہے وہ گرینڈ پیرنٹس کا بھی رائٹ پورا ہے. آپ بزرگ ابراہیم کو دیکھ لیں, جب اولاد نہیں تھی تو اس نے خدا سے اولاد مانگی اور خدا نے اس کے ساتھ جو وعدہ کیا کہ میں تجھے نسل در نسل برومند کروں گا. سو گرینڈ پیرنٹس جو ہوتے ہیں, بزرگ جو ہوتے ہیں, وہ زیادہ وقت جو ہے دعا میں گزارتے ہیں. اس کا مطلب کہ جب وہ زیادہ دعا میں گزارتے ہیں اور بچوں کی بھی زیادہ دوستی ان کے ساتھ ہوتی ہے, تو بجائے اس کے کہ ہم کہیں کہ تو بچے نو مارنا نہیں ہے, یا ہم یہ کہ آئیں ہم سیر کروا لیتے ہیں, لیکن جب وہ بچوں کے پاس ہوتے ہیں, میری مدر ہمیشہ میری بیٹی کو کلام میں سے کچھ نہ کچھ بیٹھ کے سناتی ہیں, سکھاتی ہیں, کیونکہ ہمارا بچپن بھی اسی طرح گزرا ہے. جو ہمارے خاندان میں جب ہم مسیح کے پاس آئے ہیں, ہم روشنی میں جو آئے ہیں, اس کا ذریعہ بھی میری دادی ہی تھی, کیونکہ بہت زیادہ ابلیسی تاثیروں کی وجہ سے ہم لوگ ہر جگہ پہ جادوگری یہ وہ پھنس چکے تھے, لیکن خداوند کے خادم کی وجہ سے ہمارا گھرانہ, بلکہ ان کی میری دادی جان کی وجہ سے ہمارا گھرانہ جو ہے وہ تاریکی سے روشنی کی طرف آیا. اس کے بعد وہ ہمیں دن رات یہ کہتی تھی, ہمیں جگاتے تھے مارننگ میں, اٹھو اور پریئر کرو, اٹھو اور دعا کرو. وہ 4 بجے اٹھتے تھے اور ساتھ ہمیں بھی جگاتے تھے کہ آپ اٹھو اور دعا کرو, کیونکہ اسٹوڈنٹ لائف میں تھے, اسکول جانا ہوتا تھا, لیکن وہ اسکول ٹائمنگ سے ہمیں بھی پہلے جگاتے تھے. اگر بزرگ ابراہیم, اسحاق اور یعقوب اپنی گرینڈ چائلڈس کے لیے جو ہے وہ برکت کو چاہ سکتے ہیں, تو آج بھی گرینڈ پیرنٹس کی یہ ڈیوٹی ہے اور ذمہ داری بھی ہے. ویری گڈ. چونکہ ماں باپ ہوتے ہوئے اکثر اوقات ماں باپ یہ پسند ہی نہیں کرتے کہ ان کو اپنے نانا نانی یا دادا دادی کے پاس بھیجیں. وہ کہتے ہیں شاید وہ اولڈ ڈیٹڈ ہیں, پرانے دور کے ہیں, ان کے خیالات فرسودہ ہیں, وہ زیادہ تعلیم یافتہ نہیں ہیں, تو ہم زیادہ اپڈیٹڈ ہیں, تعلیم یافتہ ہیں, تو ہم زیادہ اچھا اور بہتر سکھا سکتے ہیں, تو اس لیے بھی شاید وہ نہیں جانے دیتے. تو اس لیے میں نے اس تناظر میں یہ سوال آپ سے پوچھا, اور بہت شکریہ باجی, خداوند آپ کو بہت زیادہ برکت دے. ناظرین چونکہ وقت اس کے تعلق سے اور بات کرنے کی اجازت نہیں دیتا, لیکن میں ضرور آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا کہ مسیحی پدرانہ فکر جو ہے اور پرواہ جو ہے وہ ایک مسیحی خاندان کی یا والدین کی نہایت ذمہ داری ہوتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ تقریباً 16 کے قریب اقدام ہیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر سکتا ہوں, تاکہ آپ اس بات کو اپنے ساتھ لے کر جائیں کہ اپنے بچوں کو والدین ہوتے ہوئے خدا کے لیے مخصوص کریں, بچپن ہی سے ان کو مخصوص کریں, تاکہ ان کی زندگیوں کے آغاز سے ان کی پرورش خدا کے معیار اور کلام کے اصولات کے مطابق وہ اپنے بچوں کو یہ تعلیم دیں کہ وہ اپنے ہر کام میں
खुदावंद को इज्जत दें और हर उस चीज़ से मुंह मोड़ें जो खुदा से उन्हें दूर ले जाती है, और अपने बच्चों को ये भी तालीम दें कि वो खुदा की ताबे फरमानी करें। खुदा से हटकर, खुदा से जुदा होकर ना मैं कुछ कर सकता हूँ, ना आप कुछ कर सकते हैं, ना हमारी औलाद कुछ कर सकती है। अपने बच्चों को शैतान के हथकंडों और दुनिया में पाए जाने वाली आजमाइशों और नाराज़ दोस्तों या साथियों से बचाने के लिए उनके साथ दोस्ताना रवैया अपनाएं, और उनके जो दोस्त हैं उनके चुनाव में भी उनकी रहनुमाई करें कि किसके साथ उसको किसको सहेली बनाना है, किसको दोस्त बनाना है, इसमें भी आप चुनाव करें और ये बड़ा बेहतर होगा और आपके बच्चे आगे बढ़ेंगे। और फिर अपने बच्चों को इस बात से आगाह करें कि हम जो कुछ भी करते हैं, कहते हैं या सोचते हैं, खुदा उसको हमेशा देखता है और उसका तज्जिया करता है और उसी के मुताबिक हमें उसकी जज़ा या सज़ा भी देता है। और बच्चों को उनकी ज़िंदगी की इब्तिदा ही से इस तरफ लाएं कि वो मसीह को कबूल करें। और बहुत सारे बच्चे दुनिया भर में ये ट्रेंड है, तकरीबन 60% लोगों का ये कहना है। मैं स्मैटन पर्स एक बड़ा अदारा है जो अमेरिका में काम करता है और दुनिया भर में उसकी ब्रांचेस हैं, वो कहते हैं कि तकरीबन 60% जो मसीही खुदाम या ईमानदार हैं उन्होंने संडे स्कूल के उम्र में या संडे स्कूल में उन्होंने खुदा यीशु मसीह को अपना निजात दहिंदा कबूल किया और उस वक्त से लेकर वो बुढ़ापे तक खुदा के साथ वफादार है। अपने बच्चों को किसी आम कलीसिया में ना लेकर जाएं। मैं आम कलीसिया से मुरादी कर रहा हूँ जहाँ पर बच्चों के लिए वक्त नहीं निकाला जाता, जहाँ बच्चों को मौका नहीं दिया जाता, जहाँ बच्चों के लिए दुआ नहीं की जाती, और ऐसी कलीसिया में लेके जाएं जो रूहानी एतबार से मजबूत हो और बाइबल मुक़द्दस की बुनियादों पर कायम हो और रूह कुदस के ताबे रहती हो। वगरना बहुत सारी कलीसियाँ सिर्फ बड़े चर्च की वजह से या बड़े खूबसूरत कैथेड्रल की वजह से या अच्छी फ़िज़ा की वजह से हम ले जाते हैं जी वहाँ पे दोस्ती और अच्छे ताल्लुकात हमारे कायम होंगे। ऐसी जगहों पर अपने बच्चों को ले जाने से किनारा करें और अपने बच्चों के सिलसिले में हौसला अफजाई करें कि वो अपने आप को बेदीन अकायद और ऐसे दोस्तों और रवैयों से लग रखें जो उन्हें खुदा से और उनके वालिदैन से जुदा कर सकते हैं, और अपने बच्चों को रूह कुदस का बपतिस्मा पाने की बचपन ही से तरबियत दें और उन्हें ये सिखाएं कि वो अपने हर शख्सी ज़रा से सिर्फ खुदा के नाम को इज़्ज़त और जलाल दें, और हर रोज़ अपने बच्चों को खुदा के कलाम में से नसीहत के लिए तालीम दें। और आखिरी हिस्सा है अपने बच्चों के लिए रोज़ाना की बुनियाद पर दुआ करें, तब आपके बच्चे उस राह पर जाएंगे जिस राह पर उन्हें जाने के लिए आप तैयार करना चाहते हैं। मेरा ईमान है कि आपने इस प्रोग्राम से ज़रूर बरकत पाई होगी। हम बहन मोना सदाकत के भी शुक्रगुज़ार हैं, उन्होंने हमारी इस दावत को कबूल किया और हमारे स्टूडियो में आकर उन्हें वालिदैन और औलाद के मौजू पर खूबसूरत गुफ्तगू की। नाज़रीन, JCTV पाक के नाम से हमारा यूट्यूब चैनल है, उसे ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। ये प्रोग्राम और JCTV की तमाम नशरियात वहाँ पर दस्तियाब हैं, आप ख़ुद भी देखें और दूसरों तक भी पहुँचाएँ ताकि आप इस तरह खुदा के कलाम को दूसरों तक पहुँचाने में हमारे मुआवन और मददगार बन सकें। JCTV की मोबाइल ऐप भी है जिसे आप एंड्रॉयड और एप्पल दोनों फ़ोन में डाउनलोड कर सकते हैं और हर लम्हा खुदा के कलाम से मुस्तफ़ीद हो सकते हैं। खुदावंद आपके साथ हो। अगले प्रोग्राम में नए मौजू और नए खादिम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। गॉड ब्लेस यू।